अस्सलाम वालेकुम, ये है द स्टोरी बिहाइंड। मैं हूं आपकी मेज़बान अंबर रहीम शमसी। सुनते हैं कि आज के प्रोग्राम में कौन से मौज़ूआत शामिल हैं। मिसाइल ईरान पर, असर पूरी दुनिया पर, तेल, जंग और पाकिस्तान के आने वाला है बड़ा बहरान। रोजाना बदलेंगी पेट्रोल की कीमतें, हुकूमत का नया फॉर्मूला। OMCs और पंप मालिकान बरहम के आवाम पर पड़ेगा बोझ। इंडिया का सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट, डार्क वेब पर 19,000 फाइलें, न्यूक्लियर प्लांट या साइबर खतरा। अमेरिका और ईरान एक बार फिर आमने सामने हैं। जंगबंदी टूटने के बाद अमेरिका ईरान में सैकड़ों फिजाई हमले कर चुका है, जबकि सिर्फ चंद बड़ी कार्रवाइयों में 80 से 90 से ज़्यादा अहदाफ को निशाना बनाया गया। 8 जुलाई से 18 जुलाई के दरमियान US ने ईरान के मुख्तलिफ एरियाज़ में मिलिट्री लॉजिस्टिक्स, सर्वेलेंस साइट्स, वेपन स्टोरेज, ब्रिजेस और मैरीटाइम इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया ताकि ईरान की मिलिट्री सप्लाई लाइंस और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ की करीब उसकी ऑपरेशनल कैपेबिलिटी को कमज़ोर किया जा सके। अब साथ ही मुसलसल रात भी अमरीकी हमले जारी रहे, जिनमें ईरान के जनूबी इलाकों में पानी का निज़ाम मुतासर हुआ और सिरिक के गिरदोनवा के देहातों को पानी की फराहमी बंद हो गई, जिससे सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को भी नुकसान पहुंचने के दावे सामने आए हैं। एक तरफ आबनाए हुर्मुज़ है और दूसरी तरफ बाबुल मंदब है, जो बहीराए अहमर को बहीराए अरब से मिलाता है और यूरोप, एशिया और मशरक़ वुस्ता के दरमियान आलमी तजारत की एक अहम शाहराह है। अब सवाल यह है कि अगर ये दोनों रास्ते गैर महफूज हो जाएं तो दुनिया की सप्लाई चेन मज़ीद मुतासर होगी, बशमूल पाकिस्तान। और यही वो मकाम है जहाँ इस जंग में एक और नाम सामने आता है, और वो है हूती बागियों का। ईरान के इत्तेहादी समझे जाने वाले हूती माजी में भी बहीराए अहमर में तजारती जहाज़ों को निशाना बना चुके हैं। अब खदशा जाहिर किया जा रहा है कि अगर ईरान पर दबाव मज़ीद बढ़ा तो क्या हूती एक बार फिर बाबुल मंदब को आलमी तजारत के लिए ख़तरा बना देंगे। लेकिन इस कहानी में एक और अहम किरदार भी है, और वो है सऊदी अरेबिया। और फिर सवाल है पाकिस्तान का। पाकिस्तान इस जंग का हिस्सा नहीं, लेकिन क्या इस जंग की कीमत पाकिस्तान अदा करेगा? अगर आबनाए हुर्मुज़ या बाबुल मंदब में कशीदगी बढ़ती है, अगर सऊदी तेल की तरसील मुतासर होती है, तो इसका मतलब पाकिस्तान में पेट्रोल, डीजल, बिजली, ट्रांसपोर्ट और महंगाई का एक नया तूफ़ान का आगाज़ भी हो सकता है। इस पर बात करेंगे आज के इस सेगमेंट के गेस्ट, दिफाई तज्ज़ियाकार एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड एजाज मलिक और साबिक सफ़ीर डॉक्टर जमील अहमद से। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का वक्त देने का। सबसे पहले एजाज साहब, मैं आपसे यहाँ पूछना चाहूँगी कि 7 दिन गुजर गए हैं, सीज़ फायर लगता है ख़त्म, इट्स इन टैटर्स, हालात बहुत कशीदा है। आपको लगता है मज़ीद एस्केलेशन हो सकती है जिस तरह से इस वक्त हालात गुजर रहे हैं? बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल में डेफिनेटली सीज़ फायर फॉर्मली तो नहीं उसको ब्रेक किया गया या ब्रोगेट किया गया, लेकिन इन मैनिफेस्टेशन यस, और दोनों साइड से, और ये फर्दर एस्केलेट भी कर सकता है। बदकिस्मती ये है, जितने भी दुनिया में सीज़ फायर्स होते हैं उसमें जो उसको सस्टेनेबल बनाने के लिए एक मैकेनिज़्म इन प्लेस होना चाहिए, जो कि विच इज़ एसेंशली कंस्ट्रक्टेड अराउंड बेटर कम्युनिकेशन। वो यहाँ नहीं है। कौन इंश्योर करेगा कि ये जो टेम्परेचर राइज़ है इसको कैसे डिफ्यूज़ करना है? जो प्रेशर्स बिल्ड हो रहे होते हैं दोनों तरफ से, जो हार्ड लाइनर्स कह लीजिए या स्पॉयलर्स कह लीजिए, उनको कैसे उनके जो आपने पर काटने होते हैं, बिकॉज ये चीज़ें जहाँ बहुत सारे लोग ऑप्टिमिस्टिक होते हैं ऐसी डेवलपमेंट पे, बहुत सारे लोग जो हैं वो दूसरे कैंप में भी होते हैं। तो टू सेफगार्ड अगेंस्ट सच थ्रेट्स, कम्युनिकेशन जो है दैट इज़ द कोर। लेकिन अब दस्तखत जो हैं वो पाकिस्तान के हैं, ज़ामिन के तौर पर या मीडिएटर के तौर पर, साथ साथ कतर भी मीडिएट कर रहा था। सो क्या जब स्विट्ज़रलैंड में मिले थे, क्या ये तय नहीं हुआ था कि कौन क्या काम करेगा? जहाँ पाकिस्तान wasn't able to get them on the table, तो कतर stepped in as well? नहीं, देखिए, apparently चीज़ें they were progressing well, लेकिन इश्तियाल अंगेज़ बयानबाजी होती है, दोनों तरफ से होती है। बिलअमूम प्रेसिडेंट ट्रंप, उनका तो DNA में है, वो इस तरह के बयान देते रहते हैं। ईरान उस पर रिस्पॉन्ड भी करता है, लेकिन इस बार जो
شاید یہ بات ہمارے کچھ ناظرین کے لیے جو ہے نا مناسب نہ ہو، کیونکہ ہماری خواہش بھی ہے اور ہونی بھی چاہیے کہ ہمارے تمام تر ہمدردیاں جو ہیں ایران کے ساتھ ہیں، لیکن اس بار جو جنگ کا ایسکلیشن کا جو جواز پیدا کیا ہے وہ ایران کی غیر ذمہ داری نے کیا ہے. دس از مائی پرسنل اوپینین. دیکھیے قطر جیسے آپ نے کہا وہ ایک انیبلر تھا اور آپ انہی کے جہاز پہ اٹیک کر رہے ہیں. اپنے لیے تھوڑی سی آپ کو ایک کویت کے نمائندے بھی گئے تھے آیت اللہ خامنئی کے جو تدفین کا جو سیریمنی تھی وہاں بھی انہوں نے فائرنگ کی. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ لوگ جو نئی سیکیورٹی انوائرمنٹ پیراڈائم بن رہی ہے اس میں دے آر ٹرائنگ ٹو ریکنسائل. سو مچ سو کہ قطر کے ڈپٹی پرائم منسٹر کا ایک جو ہے بیان جو اٹ از آن ریکارڈ کہ انہوں نے کہا کہ اگر ٹیمپریری فار اے ڈیفائنڈ پیریڈ یہاں پہ وہ ٹیکسز ایران لگا لے اسٹریٹ آف ہرمز پہ تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. تو یہ ایک اتنی بڑی اپرچونٹی تھی ریکنسلیشن کی آفر، اٹ از این اولیو برانچ بینگ آفرڈ، اور آپ انہی کے یعنی کہ ایران کے پاس لیوریج بھی رہتا، اس میں کچھ مالی فائدہ بھی رہتا اور پھر آگے بڑھ سکتے تھے. جی لیکن سم ہاؤ ایسے لگتا ہے کہ وہاں پہ ایک ایگزیجریٹڈ سینس آف پرائڈ، ایک یوفوریا کریٹ ہو گیا کہ شاید ہم نے امریکہ کو ہرا دیا ہے. دیکھیں یہ جو ٹھیک ہے، میں اسی معاملے پر میں ڈاکٹر جمیل سے بھی بات کرنا چاہتی ہوں. جمیل صاحب، آپ کیا اتفاق کرتے ہیں کہ یہاں ایران may have been the aggressor، جو اس وقت اسلام آباد MOU کے حالات دیکھ رہے ہیں کہ یہاں maybe they should have continued to talk instead of initiate the fight? Let me touch upon two different dimensions of this aspect. First of all, the MOU, which was the main driving document, جس کی وجہ سے یہ ساری امید بڑھی اور جس کی وجہ سے یہ امید ہوئی کہ ڈیل تک بات پہنچ جائے گی اور 60 days میں کہیں نہ کہیں اٹھ کروٹ بیٹھنا شروع کر دے گا. لیکن اس کا جو 12واں پوائنٹ ہے جو ابھی ذکر بھی کیا جنرل اعجاز نے، تو ایئر وائس مارشل اعجاز نے، کہ وہ 12واں اس میں دیا ہوا ہے MOU میں کہ اس میں ایک میکینزم بنایا ہوا تھا جس میں مانیٹرنگ کا ایک سسٹم بنایا تھا کہ 12ویں نمبر پوائنٹ پہ وہ نہیں بن سکا تھا. اور ساتھ ساتھ جب قطر اور ساتھ میں قطر کے ساتھ پاکستان نے جب برجن سٹون میں جوائنٹ اسٹیٹمنٹ دیا ہے تو اس میں 3 پوائنٹس بڑے کلیدی ہیں. باقی بہت سارے پوائنٹس ہیں کہ ڈسپیوٹ ریزولوشن کا ایک گروپ بنایا جائے گا، لائن آف کمیونیکیشن دونوں پارٹی کے درمیان ایکسیپٹ اسٹیبلش کی جائے گی، اور پھر ڈی کنفلکشن کا ایک سیل بنایا جائے گا. تینوں چیزیں ابھی بننی تھیں چند روز میں، لیکن اسپوائلرز کے پیچھے ایک تھا جو کہ جیڈی وینس کہہ چکے ہیں کہ وہ اسپوائلر کون ہے، وہ تو موقع کی تلاش میں تھا، اور یہاں سے دوسرا اس کا زاویہ شروع ہو جاتا ہے. یعنی کہ آپ کا نقطہ نظر یہ ہے کہ جی کہ اسرائیل جو ہے وہ اسپوائلر تھا نہ کہ ایران. نہیں دیکھیں، اس کا میں نے کہا نا 2 زاویے ہیں 3، اس کو ذرا ڈسکرائب کر دوں گا تو بات بڑی کلیئر ہو جائے گی اگلے چند سیکنڈ میں. تو وہ اسرائیل تو اسپوائلر تھا، اس نے اس لوپ ہول کو جو میں نے 12 نمبر پوائنٹ آپ کو بتایا MOU کا، اور ساتھ میں جو کنفلکشن کی میں نے بات کی اور لائن آف کمیونیکیشن کی جو اعجاز صاحب نے بات کی اور میں نے، یہ ابھی تک یہ فریم ورک پورا ان پلیس نہیں تھا. اب آ جاتے ہیں ایران کو ایگریسر کہنا. جب آپ 5 نمبر پوائنٹ میں MOU میں دیا ہوا ہے کہ ایران ان 30 دن میں مینج کرے گا، 60 دن میں وہ ایک میکینزم بنائے گا ایڈمنسٹریشن کا، لیکن کہیں نہیں لکھا ہوا تھا کہ اس 30 دن میں صرف ناردرن کوریڈور ڈور سے گزریں گے. وہ ایران کو کیونکہ بنایا ہوا تھا اس معاملے میں، 5ویں پوائنٹ پہ ایگری کیا ہوا تھا. کہنے کا مقصد ہے اس میں کہ ابہام بھی تھا. ایران چلے، ان کے پاس 2 آئے تھے، قطر سے بھی آیا تھا ڈیلیگیشن، سعودی عرب سے، ان کو نرم گوش رکھنا چاہیے تھا. ایران نے کہہ دیا کہ ہمارے سسٹم میں تھوڑی سی ایرر بھی ہو سکتا ہے اس میں، یا تھا تو وہ مان دیا. لیکن یہ کون سی بات ہوئی اور ان دنیا کے کس قانون کے تحت؟ میں نے سارے قانون کوشش کیے کہ ایک نظر مار لوں جو میرے پہلے تجربے میں تھے، اور اب کہ بھئی کس قانون کے تحت امریکہ جو کہ فریق ہی نہیں ہے، 3 جہاز وہ امریکہ کے تھے نہیں، ایک سعودی عرب کا تھا، ایک قطر کا تھا، ایک سنگاپور کا تھا، اور جو انٹرنیشنل قانون ہے، انٹرنیشنل لاز آف سی، اس کے تحت جس کنٹری کا جھنڈا اڑا رہا ہے جو جہاز، اس کنٹری کو حق ہے کوئی ایکشن لے، اور اس ایکشن کا بھی طریقہ کار دیا ہوا ہے. وہ 3 کنٹری تو علیحدہ ہو گئے، اور امریکہ نے
آرٹیکل 2 کی یونائٹڈ نیشن چارٹر کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بمبارڈمنٹ شروع کر دی. اور چلے اگر بمبارڈمنٹ شروع بھی کی تو طریقہ کار انٹرنیشنل قانون میں یہ دیا ہے کہ اگر کوئی اگریسر ہے، بقول آپ کہہ رہی ہیں اگریسر، تو اگر کوئی اگریسر ہے تو اس اگریسر کا اپروپریٹ پروپورشنیٹ جواب دیا جاتا ہے. یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ آپ اس میں بمبارڈمنٹ شروع کر دیں چاروں طرف سے اور کئی شہروں میں ایک ساتھ اس کے لیے. تو یہ مقصد کہنے کا یہ ہے اگر اس کو ترازو میں تولا جائے تو ایران کا اس میں قصور اور لغزش، جبکہ ایک بہت بڑا قصور امریکہ کا جیسے پہلے تھا اور جیسے وہ کرتا آیا ہے. تو یہ تین چیزیں تھی. اب اگر آپ چاہیں گے تو اس کو آگے چل کے اس کا جیو پولیٹیکل منظرنامہ اور آگے چل کے یہ اسکالیٹ اور ڈی اسکالیٹ کا کیا سلسلہ ہو سکتا ہے، تو اس پہ آپ چاہیں گے تو ہم اس پہ مزید ڈسکس کر لیں گے. ٹھیک ہے، آپ کا موقف بھی سامنے آ گیا. اعجاز صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ظاہر ہے اس کا دائرہ کار وسیع ہو جاتا ہے، جو گلف ممالک ہیں وہ بھی انوالو ہو جاتی ہیں. پاکستان کا سعودی عربیہ کے ساتھ ایک ڈیفنس پیکٹ بھی ہے کہ ان پہ حملہ ہوگا تو اس کا ظاہر ہے پاکستان کو دفاع کرنا ہے. سو پاکستان کیسے یہ توازن مینٹین کرے گا؟ ڈو یو تھنک اٹ از کنڈکٹڈ اٹ سیلف ایز اٹ شوڈ، یا ڈو یو تھنک کہ اس وقت تھنگز کوڈ ایسکلیٹ، جیسے میں نے آپ سے سوال کیا تھا، اور پھر پاکستان ول بی ڈریگڈ انٹو اٹ؟ دیکھیں، پرابیبلٹی کم ہے فردر ایسکلیشن کی میرے خیال میں. یہ تو اچھی خبر ہے. پاسبلٹی ضرور ہے لیکن پرابیبلٹی کم ہے، کیونکہ امریکہ کو بھی پتہ ہے کہ اس کے نتائج کیا ہوں گے. جو کائنیٹک فورس اپلیکیشن وہ کر سکتے تھے، وہ مین جو کانفلکٹ تھا پہلے کچھ ہفتوں کا، اس میں وہ کر چکے ہیں. اس سے آگے ان کے پاس اس سے زیادہ وہ کیا کریں گے؟ یا ابھی یہ جو دو ہوئے دن کے یا دو ڈفرینٹ فیزز میں انہوں نے ابھی بہت سارے ٹارگٹس انگیج کیے ہیں آل اوور ایران. اس سے زیادہ بامبنگ اور کیا ہوگی؟ تو ایسکلیشن امریکہ کو پتہ ہے. اور دیکھیں، یہ پورا پیس پروسیس امریکہ کے انیشیٹو پہ ہی کنسٹرکٹ ہوا، تو وہ نہیں چاہیں گے کہ اس کو ختم کیا جا سکے. تو آئی تھنک دیر از اے سلور لائننگ کہ اگر پاکستان مزید ایفرٹ کرے اور کچھ اور پلیئرز جو بیہائنڈ دی سین اس میں اپنا رول ادا کر سکتے ہوں وہ بھی کرے، تو ٹیمپریچرز کو پھر تھوڑا نارمل جو ہے ڈویبل لیمٹس میں لا کے اس کو دوبارہ جو ہے نا ڈی ریل ہونے سے بچانا چاہیے. تو آپ کو لگتا ہے کہ پروبیبلٹی یہ ہے کہ یہ میکسیمم ہے اور اس سے زیادہ دیر تک نہیں چلے گا اور یہ دوبارہ سے مذاکراتی میز پر آ جائیں گے؟ جمیل صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیونکہ اس وقت نظر آ رہا تھا کہ پاکستان بات چیت بھی کر رہا ہے تمام فریقین سے، لیکن اس طریقے سے اوپنلی نہیں جو ہم نے 1-2 مہینے پہلے دیکھے تھے اسلام آباد ایم او یو سے قبل. تو کیا اسلام آباد نے تھوڑا سا بیک سیٹ لے لی ہے؟ ان دونوں فریقین کو آپس میں تھوڑا سا لڑنے دے رہے ہیں؟ بیہائنڈ دی سینز کیا چل رہا ہے؟ نہیں، پہلے بھی بیک چینل ڈپلومیسی کے بعد یہ جو ایم او یو آپ نے دیکھا وہ 1 یا 2 مہینے اور 4 کی بات نہیں تھی. اس میں کافی ٹائم 107 دن لگے تھے. پاکستان اس میں مسلسل اپنے دوستوں کے ساتھ مل کے پاکستان اس معاملے میں کوششیں کرتا رہا ایز اے میڈیٹر، اور دونوں سائڈ کو وہ کاوشیں اور کوششیں قبول تھیں، یعنی امریکہ کو بھی اور ایران کو بھی، جس کی وجہ سے پاکستان نے بیک چینل ڈپلومیسی پہلے رکھی اور اس کے بعد پھر اس کو سامنے منظر عام پر پوائنٹس لانا شروع کیے جب کنسالیڈیٹ ہو گئے. تو اس لحاظ سے اب رہا سوال کہ پرابیبلٹی اور پاسبلٹی کیا ہے. جو زمینی حقائق ہیں اس کا ذرا اعادہ کر لیتے ہیں. جو دنیا کے زمینی حقائق ہے کہ دنیا اس بات کی متحمل نہیں ہو سکتی. دنیا نے اس اذیت اور اس تکلیف کو، معاشی اذیت، معاشی تکلیف کو دیکھ لیا کہ کتنی ہے، اور اس کی چیدہ پوائنٹس جو ہے وہ یہ ہے کہ ظاہر ہے ہم ساروں کو پتا ہے کہ دنیا کا یہاں سے 1/5 آف دی آئل اٹ پاسز تھرو دیٹ، اباؤٹ 20% آف دی انٹائر ورلڈز انرجی اٹ پاسز تھرو دس سائڈ. اسی طریقے سے فرٹیلائزر، اسی طریقے سے ہیلیم، اسی طریقے سے سلفر، اسی طریقے سے باقی. تو ان تمام کی ابھی ڈسرپشن جو سپلائی ہوئی ہے، اس سپلائی ڈسرپشن سے ابھی ریکوری نہیں ہوئی ہے اور انفلیشن آ گیا ہے. تو لہٰذا اگر دوبارہ یہ لمبا معاملہ چلا گیا تو باقی تو چلے ممالک تو اس تکلیف میں ہوں گے. دنیا امریکہ میں خود جو پرابلم اور باٹمز اپ پریشر ہے، جو وہاں کے گراس روٹ لیول کا پریشر ہے، آپ نے دیکھ لیا کہ کس طرح جیڈی وینس پھٹ پڑے اس بات پر. تو تمام چیزوں کو اگر دیکھا جائے اور پھر یہ بھی دیکھا جائے کہ ایران نے جس طریقے سے ہرمز کو فورٹیفائی کیا ہوا ہے، قلعہ بندی کی ہوئی ہے، پہاڑ ایک طرف پہاڑ ہے، کلپس ہیں،
اور اس کے نیچے سمندر ہے, سمندر سے جڑے ہوئے پہاڑ ہیں تقریباً 100 میل کے قریب ہیں, جس میں کہ جو شہر جو اس کو اوور لک کرتے ہیں. آپ جو بمبارڈمنٹ دیکھ رہے ہیں پچھلے 7 روز سے بندر عباس پہ, کشن پہ, اور اس کے علاوہ مناب, جسک, یہ تمام کے تمام وانٹیج پوائنٹ ہے جو کہ ہرمز کو پروٹیکشن میں مدد. تو یہ تمام پہاڑوں میں 20 سال انہوں نے لگائے ہیں ایران نے اور IRGC نے کہ اس میں اپنی فورٹیفائڈ کی ہے. یہ اعجاز صاحب اس میں زیادہ روشنی ڈالیں گے کہ وہ اگر لے سکتے امریکہ قابو کر سکتا اس کو تو پچھلی دفعہ بھی کر لیتا اگر اس ہرمز کو, تو اب بھی اگر پچھلی دفعہ اتنی ملٹری مائٹ سے نہیں کر سکا تو اس دفعہ کوئی ڈیفرنٹ رزلٹ تو نہیں ہو سکتا. وہ اس دفعہ تو زیادہ استقامت ہے ایرانی قوم میں, اس دفعہ زیادہ ریزالو ہے ایرانی قوم میں. لیکن ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں معذرت جمیل صاحب کہ جیسے ڈی سیلینیشن پلانٹ پہ بھی اٹیک ہوا, 10,000 لوگ پانی کے بغیر, ایران نے یہ بھی کہا ہے. تو امریکہ اس آپ کو لگتا ہے کہ اس سے زیادہ حد سے جا سکتا ہے ایران کو لائن پر رکھنے کے لیے؟ نہیں تو ایران نے تو اس کا جواب دے دیا نا کویت میں ڈیسیلینیشن پلانٹ کو اڑا دیا ایران نے. ادھر سے یہ ہوا پاور پلانٹ کو بھی کویت میں اڑا دیا ایران نے. ایران کہہ چکا ہے کہ اگر ہمارے یہاں پہ انفراسٹرکچر کو یہاں نقصان پہنچائیں گے تو علاقے کا کوئی انفراسٹرکچر نہیں رہے گا, تو دنیا کا کیا بنے گا؟ ساری انرجی تو یہی ہے نا, انرجی کی جتنے بھی یہاں فیسلٹیز ہیں ساروں کو ایران نے پچھلی دفعہ بھی یہ بڑے واضح الفاظ میں 2 ٹوک الفاظ میں کہا تھا, اس مرتبہ بھی 2 ٹوک. اگر دیوار سے لگائیں گے ایران کو, ایران کا جواز کیا ہے؟ لیکن ہمارے لیے ایک مخمصہ ہے پاکستان کے لیے. ابھی آپ ذکر کر رہی تھی ڈیفنس پیکٹ کا سعودی عرب کے ساتھ, ہمارے تمام خلیجی ممالک کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں, ہمارے افراد وہاں ہیں, ادھر سے ہمیں زر مبادلہ آتا ہے. ہمارے لیے بڑے مخمصے کی بات ہے کہ ایران اگر ڈیسیلینیشن پلانٹ, پاور پلانٹ, انرجی پلانٹ کو اڑاتا ہے تو وہاں سے کوئی تقریباً 35 لاکھ پاکستان میں آ جائیں گے. تو یہ پہلا نقطہ, باقی چیزوں کے علاوہ نقصان جو ہے. لیکن چلیں اسی بات کی بات کر لیتے ہیں کہ دنیا کیا اس انرجی کے ڈیپریویشن سے, جو کہ سارے ملا کے اگر باب المنداب سے جو گزرتا ہے وہ اور تمام اس علاقے کی 30% انرجی بن جاتی ہے تقریباً, وہ دنیا اس کی تعمیل ہو سکتی ہے؟ جواب ہے نہیں. اسی لیے امید زیادہ ہے کہ دوبارہ ٹیبل ٹاک پہ آئیں گے اور زیادہ عرصے نہیں لگائے گا. یعنی کہ آپ دونوں اتفاق ہی کر رہے ہیں کہ یہ بہت دیر نہیں چل سکتا, مزید ایسکلیشن ہو سکتی ہے, بٹ لائکلی ہے کہ دوبارہ میز پہ آ جائیں گے. لیکن اگین وہ جیسے جمیل صاحب بھی بات کر رہے تھے, ظاہر ایک پاکستان کی کمپلیکیشن اس وقت کیا ہے, گلف ممالک میں ہمارے سٹیزنز بھی موجود ہیں, ریمیٹنسز بھی بیچتے ہیں, ان کی بھی حفاظت ضروری ہے. جیسے ابھی روئٹرز کی کل ہی خبر آئی تھی کہ کویت بھی, جیسے سعودی عرب کے ساتھ ہمارا ایک دفاعی معاہدہ ہے, کویت بھی اسی طریقے کا دفاعی معاہدہ چاہ رہا ہے. اور پھر ایران حملے بھی کرتا ہے تو ظاہر ہے وہ گلف ممالک میں جو ان کی انفراسٹرکچر اس پہ کرتا ہے. How does Pakistan balance or continue to balance? کیونکہ ایران ہمارے نیبر بھی ہے, ہمسایہ بھی ہے. میرے خیال میں ایک چائنیز فیکٹر بھی ہے, وہ بھی ان کا اپنا سٹیک ہے, اور ان کا ایک ریسیپروکل بیسس پہ ایک انفلوئنس بھی ہے جو اس کو انہوں نے ڈیمونسٹریٹ کیا ایران اور سعودیہ کے درمیان ایک رپروچما کروانے میں ماضی میں. تو اگر وہ کچھ ڈپلومیسی کریں تو شاید یہ سچویشن ڈیفیوز ہو جائے گی. کیونکہ جیسے ابھی اسحاق ڈار صاحب بھی چین بھی گئے تھے, ایک اسٹیٹمنٹ بھی آیا تھا. جی, آئی بلیو کہ تھرو آؤٹ آپٹکس جو بھی ہوں اس سے قطع نظر تھرو آؤٹ ہم نے چائنا کو اپڈیٹڈ رکھا اس پورے کانفلکٹ میں. جو ظاہر ہے وہ ہمارا بھی انٹرسٹ تھا اور خطے کا بھی انٹرسٹ تھا. لیکن پاکستان کے لیے جو ورسٹ کیس سناریو ہو سکتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر سعودی عرب اور ایران آمنے سامنے آ جاتے ہیں تو پھر پاکستان اپنا وہ جو ایک نیوٹرل پوسچر ہے وہ برقرار نہیں رکھ پائے. It has to make a choice and the choice It has to make a choice. تو اس لیے وہ جو آپ نے آبزرویشن دی تو شاید پاکستان تھوڑا محتاط ہو گیا ہے اس چیز کو مینیج کرنے میں, کیونکہ ہمیں اپنے اس معاہدے کی زیادہ ڈیٹیلز نہیں پتہ کہ اس میں ہماری ایکچوئل کمٹمنٹس کیا ہیں. جی, تو کیونکہ وہ اسی کے اوپر پھر ہوگا نا, جو ٹینجیبل ٹرمز میں تو اس کی مینیفیسٹیشن اسی پہ ہوگی کہ ہماری فورسز وہاں کیسے ڈپلائے ہوں گی, ان کا مینڈیٹ کیا ہوگا. وہ ایک ہم روایتی بیان تو دیتے ہیں نا جی کہ حرمین شریفین کی حفاظت, وہ تو
it is more to do with sentiments اور ایک کمٹمنٹ پہ. نہ کبھی الحمدللہ کسی نے ضرورت کی وہاں اٹیک کرنے کی تو نہ کبھی وہ ضرورت پیش آئی اور نہ کبھی آئندہ آئے گی. وہ تو ویسے بھی اللہ نے اپنے گھر کی حفاظت خود اپنے ذمہ لی ہوئی ہے. وہ اس سے قطع نظر ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ پاکستان کے اس وقت ایران، اور اگر آج آپ اس کا کاسٹ بینیفٹ انالیسس کریں تو ہمارے سٹیکس زیادہ سعودی عرب کے ساتھ ہیں. ہمارا ڈائسپورا ہے وہاں پہ. ہمارا ڈائسپورا ہمارے جو بیلنس آف ٹریڈ نہیں ہے بلکہ امبیلنس آف ٹریڈ ہے کہ ہم کوئی جو آدھے ہمارا ایکسپورٹس ہے اور باقی آدھا جو ہے ڈیفیسٹ وہ ہم ریمیٹنس سے پورا کر رہے ہیں، ہم اراؤنڈ 39 بلین کے قریب. تو وہ ہمیشہ سعودی عرب مطلب ایسا نہیں ہے، اور تیل ہو یا تیل کی ادائیگی، تیل کی ڈیفرڈ پیمنٹس ہوں، تو ایسے نہیں ہے کہ وہ ہماری محبت میں یہ سارا کچھ کر رہے ہیں. وہ بھی جمیل صاحب زیادہ بہتر کامنٹ دے سکیں گے. I mean they also play with us اور ہماری مجبوریاں ہیں. آپ سر نے ایک وہ سیناریو بلڈ کیا کہ وہ ریپیٹریشن ہو جائے ان لوگوں کی. وہ کوئی 3 ملین وہ نہیں ہے، ورکرز نہیں ہیں، ورک فورس نہیں ہے. ان کے ساتھ 3 ملین جو ہیں وہ خاندان ہیں. ایک اکانومی اس کے اوپر ہماری جو ہے نا وہ چل رہی ہوتی ہے. تو اس لیے میرا خیال ہے ہمارے جو ڈیسیژن میکرز ہیں وہ بالکل اس بڑی فلوئڈ سچویشن ہے، وہ اس کو بڑے اچھے طریقے سے اس کی وار گیمنگ کر رہے ہوں گے. اینڈ آئی ہیو فل ٹرسٹ، کیونکہ ابھی تک تو ہم نے توازن برقرار رکھا ہے، بالکل کوشش، اور دنیا نے بھی اس کو سراہا ہے. لیکن نیوٹرلٹی، جیسے ابھی اعجاز صاحب بھی کہہ رہے تھے، نیوٹرلٹی اتنی آسان نہیں ہے، اور اگر ایسکلیشن ہوتی ہے تو نہیں. تو میں آخری سوال آپ سے پوچھوں گی جمیل صاحب کہ پاکستان یہ کیسے اپنے جو تمام کردار ہے نیگوشیٹ کیسے کرے گا؟ ایک طرف سعودی عربیہ کا ڈیفنس سیکیورٹی پارٹنر، دیگر اگر خلیجی ممالک بھی دلچسپی رکھتے ہیں ان کے ساتھ بھی، اس کے ساتھ ساتھ ایران کے ساتھ جو ہماری بات چیت ہے، میڈیشن کی کوششیں، اور پھر امریکہ کا اسٹریٹجک پارٹنر بھی. ابھی ہم نے دیکھا کہ ابھی خبر بھی آئی ہے کہ ہم نے مزید ایک اور فرم بھی، لابینگ فرم بھی ہائر کی ہے تاکہ اکنامک بینیفٹس بھی ہمیں حاصل ہوں اس اسٹریٹجک پارٹنرشپ سے. تو یور ٹیک سر. جو ڈیفینیٹلی آپ نے پوچھا کہ نیگوسیشن کیسے کرے گا. نیگوسیشن ایک نیچرل کورس ہے. آپ یہ دیکھ لیں کہ نہ ایران کے پاس پاکستان کے علاوہ کوئی اور پاکستان سے بہتر چوائس ہے، نہ امریکہ کے پاس پاکستان کے علاوہ پاکستان سے بہتر چوائس ہے. تو پاکستان ایک بالکل نیچرل قسم کی چوائس بنتا ہے اس معاملے میں. اور ہم اس پر گفتگو کر چکے ہیں اس سے چند لمحے پہلے، چند منٹ پہلے، کہ یہ دنیا کی مجبوری ہے کہ اس چیز کو مزید آگ کو نہ بھڑکنے دیں، کیونکہ دنیا پھر اس شعلوں میں آ جائے گی، معاشی شعلوں میں آ جائے گی. ہم اس پہ ذکر کر چکے ہیں. اب رہا سوال کہ پاکستان کے لیے یہ جو ایک ڈائلما ہے، خاص طور پر جو ہمارے ڈیفنس پیکٹ کے حوالے سے جو باتیں منظر عام پہ آئی ہیں، جس کو نہ پاکستانی حکومت نے ڈینائی کیا ہے نہ سعودی عرب نے، کہ اگر ایک ملک پہ حملہ ہوگا تو دوسرے ملک پر سمجھا جائے گا، اور دوسرے ملک پر ہوگا تو پہلے ملک پر سمجھا جائے گا. جس کا مطلب صاف ظاہر ہے نیٹو کی طرح، آرٹیکل 5 کی طرح کوئی بیچ میں اس میں آرٹیکل موجود ہے جس کے تحت یہ معاہدہ ہوا ہے. اور اسی لیے کویت بھی اٹریکٹ ہو رہا ہے اور قطر بھی اٹریکٹ ہو رہا ہے کہ کس طرح پاکستان کے ساتھ یہ معاہدے کر لے. اور یہ بات ادھر سے شروع ہوئی جب مارکہ حق سے پاکستان نے اپنے قوت بازو کا لوہا منوایا اور اپنا سکہ منوایا. اس کے بعد سے یہ خلیجی ممالک بھی اس میں زیادہ. تو اب رہا سوال کہ پاکستان یس نیگوسیشن کے لیے ایک نیچرل چوائس ہے. پاکستان کی ایک نیچرل اور قدرتی انگریس ہے اور کمیونیکیشن لائن ہے جو کہ ریلیجیس فیکشن سے بھی ایران میں، سعودی عرب میں بھی اسی طرح ہے، ریلیجیس فیکشن سے بھی اور ملٹری ٹو ملٹری لیول پر بھی ہے اور پولیٹیکل ٹو پولیٹیکل لیول پر ہے. ریلیجیس کے لیے ہمارے پاس ایسے جو ایران کے فرقے کے ساتھ، ہم تو سارے ایران کے ساتھ ہمدردی رکھتے ہیں، لیکن ہمارے بھائی جو تقریباً 40-45 ملین یہاں ہیں پاکستان میں، وہ تو بالکل اس ریلیجیس لائن میں اپنے تن من دھن کی بازی لگانے کو تیار ہے. تو یہاں ہمارے لیے معاملہ اور مخمصے میں آ جاتا ہے کہ اگر کوئی ایسی بات ہو، اور سعودی عرب جیسا کہ پیکٹ کے مطابق، جیسا کہ ڈپٹی پرائم منسٹر نے سینٹ کے فلور پر کہہ دیا، بالکل اور کھول کر کہہ دیا اور صحیح بات کی کہ ہماری مجبوری ہے، ہمارا ایک پیکٹ ہے سعودی عرب کے ساتھ، ایسی نوبت نہ آ جائے کہ ہمیں ان کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے. دنیا نے سن لیا یہ اور ایران نے بھی سن لیا. تو آپ کو نہیں لگتا کہ ہمیں یہ اب انتخاب کرنا پڑے گا؟ ہم مجبوری میں ہمیں
ظاہر ہے انتخاب کیا ہوگا. میں سمجھتا ہوں وہ نوبت نہیں آئے گی اور پاکستان اس نوبت تک پہنچنے بھی نہیں دے گا, اور اگر آ گئی تو پاکستان اس پہ اپنے مفاد میں, اپنے ملک کے مفاد میں آخری وقت میں بھی کوئی اچھا فیصلہ کرے گا, کیونکہ ٹریٹیز کی بھی کچھ اس میں لوپس ہوتے ہیں, لوپ ہولز ہوتے ہیں جس کے تحت ملک ممالک اپنے ملکی مفاد کو مقدم رکھ کے پھر آخری فیصلہ کرتا ہے. تو میں نے آپ کو بھی بتا دیا کہ ہمارے پاس کتنی بڑی پاپولیشن ہے اور اس کے مضمرات کیا ہو سکتے ہیں اگر ہم ایک سائڈ پر جا کے کھڑے ہو جائیں. تو یعنی کہ ابھی بھی ہمارے پاس وقت ہے کہ ہم مذاکراتی میز تک دونوں فریقین کو دوبارہ لا سکتے ہیں, اور وہ جو چوائس جو ہمارے لیے بہت اہم ہے وہ ہمیں نہیں کرنی پڑے گی. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر جمیل احمد صاحب ہمیں وقت دینے کا, اور اعجاز ملک صاحب. جس شعبے سے حکومت نے اپنا رول محدود کیا ہے اس کے اندر ہمیشہ عوام کے لیے بہتری آئی ہے. تو یہ جو ڈیلی پرائسز کا اناؤنسمنٹ ہے, 7 دن کے ورکنگ ڈے جو پلیٹس کی ایوریج ہوگی اس کی بنا کے اوپر یہ بھی یقینی بنایا جائے گا کہ جس طرح سے قیمت اوپر جاتی ہے اوپر جائے, اور جس طرح سے گرتی ہے اس کے مطابق خود بخود ہی نہ عطا صاحب سے پوچھا جائے, نہ مجھ سے پوچھا جائے, نہ وزیر اعظم سے پوچھا جائے, فوری طور پہ وہ عوام کو منتقل کر دی جائے روزمرہ کی بنا پہ. ہم نے اس شعبے کو ڈی ریگولیشن کی طرف لے کے جانے کے لیے وزیر اعظم صاحب نے ایک اعلیٰ سطح کی کمیٹی میری سربراہی میں بنائی ہوئی ہے. اس کے 4 میٹنگیں 4 اجلاس ہو چکے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ 15-20 دن کے اندر اس جنگ سے بعد کے ماحول میں ہم نے کس طرح سے یہ انرجی پرائسنگ کا اور انرجی سیکیورٹی کا آرکیٹیکچر, جس کے اوپر آپ کی اگلی نسلیں اس حکومت کی کارکردگی کو بھانپیں گی کہ کیا ہم نے ان کے لیے کوئی بہتری کی کہ نہیں کی, اس کے اوپر بھی اپنی سفارشات کو پورا کمپلیٹ کر لیا جائے گا اور عوام کے آگے لے کے آئیں گے اور شفافیت کو بڑھاتے ہوئے ڈی ریگولیشن کی طرف آگے جائیں گے. آپ نے سنا پیٹرولیم کے وزیر جنہوں نے بتایا, اعلان کیا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر پیٹرول کی قیمتوں کا تعین کیا جائے گا. اب پیٹرول پمپ اونرز نے ملک بھر میں اسٹرائک کی دھمکی دے دی ہے, اور وجہ ہے حکومت کا پیٹرولیم پرائسز کو اسی طرح ہفتے میں ایک دفعہ کے بجائے روزانہ ریوائز کرنے کا فیصلہ. پیٹرول پمپ اونرز کا کہنا ہے کہ ڈیلی پرائسنگ سے ان کا بزنس ماڈل ڈسٹرب ہوگا. آج پیٹرول کی ایک قیمت پر خریدا, کل قیمت بدل گئی, اور اس بیچ میں ان کا مارجن کہاں گیا. اسی لیے ریٹیلرز نے نیشن وائڈ اسٹرائک کی وارننگ دی ہے. لیکن حکومت کا لاجک بھی سیدھا ہے, دنیا بھر میں آئل پرائسز روز بدلتی ہیں تو پاکستان میں پرائسز کو بھی گلوبل مارکیٹ کے ساتھ زیادہ تیزی سے ایڈجسٹ ہونا چاہیے. اور جب گلوبل پرائسز بڑھیں تو کنزیومرز کو شاک ایک ہی بار میں نہیں بلکہ روزانہ چھوٹی ایڈجسٹمنٹس کی صورت میں محسوس ہوگا, یا شاید ہر دن. تو سوال یہ ہے کہ اس نئے فارمولا میں اصل رسک کس کا ہے, آئل مارکیٹنگ کمپنیز کے مارجنز کا, پیٹرول پمپ ریٹیلرز کے بزنس کا, یا پھر عام کنزیومر کا, جسے ہر صبح یہ دیکھنا ہوگا کہ آج پیٹرول کی قیمت کل سے کتنی زیادہ ہے. آج دیکھتے ہیں کہ پیٹرول کی قیمت کا یہ نیا فارمولا کس کو پروٹیکٹ کرتا ہے اور کس کی جیب پر اس کا سب سے بڑا اثر پڑنے والا ہے. اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے گیسٹ, چیئرمین آل پاکستان پیٹرول پمپس اونرز ایسوسی ایشن ہمایوں خان, اور دوسری طرف اسد حسن جو سی ای او ہیں نیشنل ریفائنری لمیٹڈ کے. بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا وقت دینے کا. ہمایوں صاحب, میں آپ سے یہاں پہلے شروع کرتی ہوں. آپ کو اس وقت اعتراض طریقہ کار پہ ہے, روزانہ کی بنیاد پر پیٹرول کی قیمتوں کا تعین, یا کہ مشاورت نہیں کی گئی؟ دیکھو, ہمارا ایک تو مشاورت پہ بھی ہے, اور یہ جو روزانہ کا طریقہ کار ہے اس پہ تو بہت بڑا ہمارا اعتراض ہے. اور اس کی وجہ کیا ہے کہ انہوں نے بغیر ورکنگ کے ایک فیصلہ کر دیا. انہوں نے نہ تو ہمارے پیٹرول پمپ کے سٹرکچر کو دیکھا, اور یہ سارا جو میری سمجھ میں ہے پری پلان شاید او این سیز کا ہے یا ریفائنری کا ہوگا. ریفائنری کا میں اس لیے بھی نہیں کہہ سکتا کیونکہ مجھے اس کے سٹرکچر کا نہیں پتا, لیکن چونکہ او این سی کے ساتھ ہم ڈائریکٹ ہیں تو اس وقت یہ بہت خطرناک ہے ہمارے بزنس کے لیے. یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. یہ اس فارمولے سے یہ اپلائی کرنا چاہ رہا ہے جیسے باہر کے ملکوں میں ہے, امریکہ میں ہے, وہاں پہ ڈی ریگولیشن ہے. اور ادھر جو ہے نا آدھا تیتر آدھا بٹیر والی بات ہے کہ ایک تو ڈے بائی ڈے ریٹ اس نے کر دیا, اوپر انہوں نے اوگرا کو بھی رکھا ہوا ہے. تو اس صورت میں یہ کیسے سروائیو کر سکتا ہے؟ اور ہم کمپنیوں کے پابند ہیں, ان کے ساتھ ہمارا لیز ایگریمنٹ ہے, فرنچائز ایگریمنٹ ہے. امریکہ میں صرف فرنچائز ایگریمنٹ ہوتا ہے 5 سال کے لیے, اور ریفائنری سے ڈائریکٹ تیل بھی وہ لے سکتا ہے. فارم کے جو ہوتا ہے جو لائسنس ہے وہ بھی ڈیلر کے نام ہوتا ہے, پیٹرول پمپ مالک کے نام ہوتا ہے.
तो अब हमारे पास बचा क्या है? हमारे पास तो कल जैसे कल का दिन गुजर गया, ओएमसीज ने पेट्रोल पंप को प्रोडक्ट ही नहीं दिया, और जब उसमें रात को ये हमारे साथ खुद ऐसा हुआ कि जब मगरिब तक जो है ना पता चल गया कि पेट्रोल का रेट 5 रुपए बढ़ रहा है और डीजल का ज्यादा बढ़ रहा है, तो उन्होंने खुद जो है ना पेट्रोल रिलीज कर दिया, लोगों को उन्होंने सप्लाई दे दी। उससे पहले जो हमारे पास लोकल एडमिनिस्ट्रेशन आई, उनको हमने कंप्लेंट की, उन्होंने कहा कि आप हमें दरखास्त दे दें, आपको दरखास्त के जरिए ओगरा के चेयरमैन को दे दें। आज जो इन्होंने होर्डिंग की हुई है उसके मैंने कहा कि ठीक है, मैं आपको एप्लीकेशन देता हूँ। तो इस वक्त जो सूरत हाल है ना, ये तो काबिल कबूल ही नहीं है, ये कैसे हो सकता है? ये आपका कहना है कि इसकी एग्जीक्यूशन पे आपको मसला है कि, और इसको आपको लगता है कि फ़ायदा ओएमसीज को हो रहा है। यहाँ मैं असद साहब आपसे राय लेना चाहूँगी कि एक जो मुसलसल इशू चलता आ रहा है, ज़ाहिर है कि पेट्रोल की कीमतों में बढ़ती हैं, जंग जारी है, बढ़ रही हैं, लेकिन साथ होर्डिंग का और इन्वेंट्री और स्टॉक्स का भी इशू आ रहा है। तो आप क्या देखते हैं कि जैसे पेट्रोल पंप्स एसोसिएशन है, ये बीच की ये मिडल मैन है, ये रिटेलर्स हैं, ये पिस रहे हैं, या आप समझते हैं कि ये जो तरीक़ाकार हुकूमत ने वज़ा किया है कि रोज़ाना की बुनियाद पर पेट्रोल की कीमतें बदलेंगी, इससे फ़ायदा होगा और रोका जाएगा होर्डिंग को और इन्वेंट्री स्टॉकिंग को? यस अंबर, थैंक्स फॉर हैविंग मी। आपने बहुत अच्छा फर्स्ट सवाल ही बहुत अच्छा इम्पर्टिनेंट किया, और हुमायूं साहब ने भी जो एक्सप्लेन किया बहुत अच्छा, कि एक ये होर्डिंग का एलिमेंट शुरू हो गया था कि जब लोगों को पता चलता है, लेट्स से मंडे ट्यूसडे की प्राइस पब्लिकेशन होती है इंटरनेशनली, तो लोगों को एक ट्रेंड पता चल जाता है। अगर इंक्रीजिंग ट्रेंड होता है तो कुछ, मैं ये नहीं कह रहा कि सब ये करते हैं, मैं कुछ अनासर कुछ एलिमेंट्स को देखा गया कि वो अपनी सेल्स को स्लो डाउन कर देते हैं। जैसे हुमायूं साहब ने भी कहा, तो स्लो डाउन से होता ही है कि ट्यूसडे वेडनेसडे थर्सडे फ्राइडे अब उनको पता होता है सैटरडे को प्राइस इंक्रीज आने वाला है, तो सेल्स रुक जाती है। और हमारे पास बहुत सारी कंप्लेंट्स आई गवर्नमेंट के पास उस कुछ इलाकों में कि उन इलाकों में सिर्फ पेट्रोल की अवेलेबिलिटी नहीं थी। जैसे अगर पीएसओ का पंप है, पीएसओ ने कुछ ऐसा काम नहीं किया, उनकी सेल्स यू वुडंट बिलीव लास्ट 1 और 2 वीक्स में 40 to 50% इंक्रीज है। तो मुल्क में तो कोई भी ऐसी चीज नहीं होगी जिससे किसी भी एक कंपनी की सेल जो 40 से 50% बढ़ जाए। हुआ ये कि आसपास के इलाकों ने पेट्रोल देना बंद कर दिया, आसपास के पंप्स ने, मगर वो गवर्नमेंट का इदारा है, वो इस किस्म के कामों में इन्वॉल्व नहीं होते, वो सप्लाई करते रहे अपना पंप और उनकी सेल। तो अब जब डेली प्राइस पे आ जाएंगे तो डेली प्राइस से चेंज होना है, तो किसी का भी जो होर्डिंग का इंसेंटिव है, जो प्राइस गेन का है, इन्वेंट्री गेन का इंसेंटिव है, वो खत्म हो जाएगा। तो अब आपको पता है कि भाई प्राइस अब मैं रोकूं ना रोकूं कुछ भी करूं, नेक्स्ट विद इन 6 आवर्स विद इन 12 आवर्स प्राइस चेंज हो जानी है। दोबारा से रात को 12 बजे होगी, नेक्स्ट रात को 12 बजे हो जाएगी। तो बाय द टाइम प्राइस पब्लिश होगी इंटरनेशनली, आपको पता होगा चेंज होने वाली है, तो लोगों का जो होर्डिंग का एलिमेंट है वो खत्म हो जाएगा। तो ये ना सिर्फ जो हुमायूं साहब की कंप्लेन थी, बल्कि पब्लिक को भी एक चीज को फेस करना पड़ रहा था कि उनको शॉर्टेजेस फेस करनी पड़ती थी कुछ इलाकों में। तो विद दिस थिंग इंशाल्लाह दिस थिंग विल एलिमिनेट। ये बगैर देखें, दिस इज पार्ट एंड पार्सल ऑफ बिजनेस। ये तो साल के 365 डेज में होगा, कुछ दिन ऊपर जाएगी प्राइस, कुछ दिन नीचे होगी। तो आपकी बात बिल्कुल सही है, किसी ने एक दिन लेट्स से 300 रुपए का लिया होगा, नेक्स्ट डे हो सकता है 299 का हो जाए, तो उनको 1 रुपए का नुकसान होगा। मगर इक्वली किसी दिन उन्होंने 300 का लिया होगा, नेक्स्ट डे वो 301 का हो जाएगा, तो उनको उसका इक्वल गेन होगा। तो ये अप एंड डाउन चलता रहेगा। मगर इससे हो ये रहा था कि बहुत सारे एलिमेंट्स इन द सिस्टम, अगेन किसी भी इंडस्ट्री में अच्छे बुरे सारे एलिमेंट्स होते हैं, उन्होंने रादर देन सेलिंग पेट्रोल डीजल, रादर देन के पेट्रोल डीजल बेचने के बिजनेस में, उन्होंने इन्वेंट्री गेन और लॉस का बिजनेस शुरू कर दिया था। इसकी वजह से आप यकीन नहीं करेंगी कि रिफाइनरीज को भी तो प्रॉब्लम था ही, इससे ज्यादा ओएमसीज को भी जो प्रॉब्लम था ये कि बस 2-3 दिन हफ्ते में सेल्स हो रही थी। पहले ये प्रॉब्लम 30 डेज पे होती थी प्राइस चेंज, तो महीने के आखिर में मसला शुरू हो जाता था, फिर 15 डेज में आई, तो 10 दिन के बाद ये मसला शुरू हुआ, वीकली आई। अब हुआ है कि मंडे ट्यूसडे को सेल हो रही है, वेडनेसडे थर्सडे फ्राइडे तक सेल्स नहीं हो रही, जब लोगों को पता है प्राइस ऊपर जा रही है। तो उससे ये सारी चीजें एलिमिनेट हो जाएंगी और एक सिस्टम जो है अपना वो खुद ही फाइन ट्यून होके कर लेगा। उनकी बात हुमायूं साहब की सही है कि शुरू में एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स तो आएंगे, आप कोई भी जैसे काम उन्होंने भी बिल्कुल उन्होंने जिक्र भी किया था किस तरीके से उनको फिर कंप्लेंट भी करनी पड़ी थी। ऑफ कोर्स देखें, इट्स अ ह्यूज सेटअप हमारा, about 250 million people, 5 refineries, 42 MCs and 15-20,000 पेट्रोल पंप्स हैं, तो इट्स अ ह्यूज सेटअप। कहीं पे भी आप चेंज करेंगे तो टीथिंग प्रॉब्लम्स आएंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स आएंगे, बट असल में एक बुनियादी चीज एक इतनी है कि इज इट अ स्टेप इन द राइट डायरेक्शन, एंड वी बिलीव एज इंडस्ट्री के दिस इज अ स्टेप इन द राइट डायरेक्शन।
इससे आवाम को फायदा होगा और शॉर्टेजेस ठीक के है। प्रॉब्लम आ रहे थे वो मैं हमायूं साहब से उनका मौक़िफ़ लेना चाहती हूँ। हमायूं साहब, अभी जैसे असद साहब बात कर रहे हैं कि ये इसमें ज़ाहिर है मुश्किलात होंगी, थोड़ी सी टीदिंग प्रॉब्लम्स भी होंगी, मसाइल का सामना करना पड़ेगा, लेकिन अगर हम लॉन्ग टर्म में देखें तो आवाम को फ़ायदा होगा। आप इससे इत्तफाक करते हैं, नहीं करते? ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि रिफाइनरी का हम तो OMC के पाबंद है, उनके साथ हमारा लीज एग्रीमेंट है, फ्रेंचाइज एग्रीमेंट है। वो अब भी कभी भी हमें, क्योंकि इसको पीछे इंटरनेशनल मार्केट के रेट का भी पता होता है, वहां पे सस्ते रेट पे परचेज करके फिर वो जो इंटरनेशनल मार्केट उनको फायदा हो जाएगा। हमें तो इसके नीचे काम करते हुए हमें कैसे पता चलेगा? तो हमायूं साहब, आपको नहीं लगता कि इसके बावजूद कि कुछ टीदिंग प्रॉब्लम्स भी होंगे, मसाइल होंगे इसको इन्फोर्स करने में, लॉन्ग टर्म में तो ये जो सार्फिन है या आवाम है उनको तो फ़ायदा ही होगा इसका? अच्छा, इसमें मैंने पहले जैसे बता दिया कि हम OMC के पाबंद होते हैं। OMC या जो ऑयल रिफाइनरी है वो इंटरनेशनल मार्केट के साथ जुड़ी होती है, वो उनका इंपोर्ट होता है, क्रूड ऑयल भी होता है, तो उसकी परचेजिंग वहां पे होती है। उसको मिनट बाई मिनट पता होता है कि इस वक्त इंटरनेशनल मार्केट में क्या रेट चल रहा है। तो हमारे जितने भी पेट्रोल पंप ऑनर्स हैं उनको कैसे पता होगा कि ये कम होगा, ज्यादा होगा? 24 घंटे में ऐसा होता है कि एक अगर आज हमारा लोड हो गया, गाड़ी लोड हो गई, तो ऐसे हमारे पास जगह है कि वो जो प्रोडक्ट पहुंचता है एक से नहीं दूसरे दिन में पहुंचता है, यानी सेम डे में तो वो हो ही नहीं सकता, क्योंकि ये तो लिक्विड प्रोडक्ट है। तो एक तो ये सबसे बड़ी बात है कि जैसे ये लोग आजाद हैं तो फिर डीलर को भी जो है ना, या जो पेट्रोल पंप मालिक है उसको भी आजाद होना चाहिए। और जैसे अमेरिका में है फिर पूरा सिस्टम ही वही डाल दें, वही लगा दें। और इस दफा जो इस वक्त है पाकिस्तान के अंदर के रिफाइनरी से तेल OMC लेता है एक फार्मूले से, और फिर OMC जिस फार्मूले से पेट्रोल पंप को जो है ना पेट्रोल डीजल देता है वो डिप राट से देता है, जो कि हर उस चैम्बर 10,000 का चैम्बर की अगर मैं मिसाल आपको दे दूं तो 100 लीटर से लेके आजकल इस टेम्परेचर में 400 लीटर पेट्रोल स्टार्ट होता है जब हमारे नीचे वाले अंडरग्राउंड टैंक में चला जाता है। जब वो ठंडा हो जाता है तो इतना लॉस होता है। तो पूछने का मतलब ये है कि जब रिफाइनरी से OMC वेट और टेम्परेचर से माल लेता है और हमें फिर डिप राट के जरिए देता है, सबसे पहले लॉस तो यहाँ पे है। दूसरी बात ये कि हम जब तक आजाद नहीं होंगे, हमारा चूंकि वॉल्यूम जरा कम होता है, OMC का या रिफाइनरी का ज्यादा होता है और उनका डायरेक्ट जो है ना इंटरनेशनल मार्केट के साथ लिंक होता है, तो अगर वो हमें अपने के साथ ही एक कहना चाहते हैं कि मतलब एक डीलर भी सेम ही कंडीशन में होगा, हम तो पाबंद है OMC के। तो OMC के जब पाबंद होंगे, जब OMC को पता चलेगा कि आज जो है ना रेट कम होना है, ज्यादा होना है, तो उस दिन वो हमें सप्लाई भी नहीं देगा, अगले दिन जो है ना वो फिर हमें सप्लाई दे देगा। ठीक है, यानी कि हमायूं साहब, क्योंकि ये इतने सारे आपके ज़ाहिर है इसकी वेटेज के और तमाम मसाइल मौजूद हैं, तो आप बज़िद हैं कि अगले हफ्ते हड़ताल करेंगे? जी बिल्कुल, हमने कहा है मंगल को इंशाल्लाह। आखिरी बात असद साहब, आपने उनके जो मसाइल हैं वो भी सुने। ज़ाहिर है जब तक ऑटोमेट नहीं होगा ये सिस्टम, इसको स्ट्रीमलाइन नहीं किया जाएगा, निफाज के लिए बेहतर तरीका नहीं लागू किया जाएगा, तरीक़ाकार लागू किया जाएगा, तब तक ये नुकसान जो है इसमें सिर्फ पेट्रोल पंप की एसोसिएशन या ओनर्स को या रिटेलर्स को नहीं है, आवाम को भी होगा। कहीं शॉर्टेज होगी, कहीं शॉर्टेज भी होगी, या कहीं ऐसे भी होगा कि मुख्तलिफ पेट्रोल पंप्स पे मुख्तलिफ प्राइसेस होंगी। हाँ अंबर, मगर आई जस्ट वांटेड टू क्लैरिफाई, हुमायूं साहब ने भी बहुत अच्छी बातें की। देखें, जो सिस्टम की उन्होंने बात की, डिप्लॉट है, शॉर्टेजेस है, टेम्परेचर है, ये तो 60 साल 70 साल से चल रहा है सिलसिला, उसमें हुकूमत ने कोई भी चेंज नहीं किया। आज भी वो 50 साल से डिप्लॉट पे दे रहे हैं, आज भी वो डिप्लॉट पे दे रहे हैं। बात सिर्फ ये हो रही है कि प्राइसेस चेंज हमें हफ्ते में एक दफा करनी चाहिए, 15 दिन पे करनी चाहिए, महीने पे करनी चाहिए। हुमायूं साहब ने बात भी सही कही कि
उन्हें कैसे पता चलेगा? तो हुकूमत ने 2 बहुत अच्छे काम किए जो शायद उन्होंने हाईलाइट किए हों, ना किए हों। एक अच्छा काम ये किया है कि इंटरनेशनल प्राइसेस जो भी होंगी वो पब्लिश हो जाएंगी ओगरा की वेबसाइट पे। जिस ओएमसी को भी जाके देखना है, पब्लिक के भी किसी आदमी को जाके देखना है, वो देख ले कि आज प्राइस बढ़ी है या कम हुई है। इसी तरह वो कॉरेस्पॉन्ड कर सकता है पंप पे कि अगर ₹1 प्राइस इंटरनेशनली बढ़ी है तो पंप पे भी इसी रेशो में बढ़ जाएगी, ₹1 कम हुई है तो इसी तरह पंप पे भी ₹1 कम हो जाएगी। दैट्स वन थिंग। तो ये हुकूमत ने एक फैसला किया और ये ओगरा की वेबसाइट पे आपको चीजें जब से भी अवेलेबल करते हैं हो जाएंगी। सेकंड, जो हुकूमत ने एक अच्छा काम किया क्योंकि उनके पास बहुत सारे एसएमईज, एक्सपर्ट्स और बेस्ट प्रैक्टिसेस मॉडल्स अवेलेबल होते हैं, उन्होंने ये किया है कि इंस्टेड ऑफ टेकिंग एक दिन की प्राइस से 7 दिन का एवरेज प्राइस लेंगे। तो खुदा न खास्ता अगर लेट्स से अवाम के इसमें फायदा ये है कि एक शॉक भी आता है, किसी दिन ₹10 प्राइस बढ़ जाती है या ₹7 बढ़ जाती है, तो इट बी डिवाइडेड बाय 7, तो ₹1 का ही इम्पैक्ट आएगा, आपको उस दिन देना पड़ेगा। तो इससे जो एक मार्केट में शॉक्स का था, जैसे कल ₹30 बढ़ी है, अगर आप इसी को 7 से डिवाइड कर दें तो ₹4-5 बढ़ेगी। पेट्रोल में ₹5 बढ़ी थी, अगर आप उसको 7 से डिवाइड कर दें तो 70-80 पैसे बढ़ेगी। तो आवाम को जो एक प्राइस शॉक आ रहा होता है वो भी नलिफाई हो जाएगा टू एन एक्सटेंट कि वो 7 डेज के एवरेज पे डिवाइड हो जाएगा। तो आप उनकी बात हुमायूं साहब की बिल्कुल सही है, आवाम के लिए भी बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस हैं, बट द थिंग अगेन अंबर इज कि कोई भी बड़े सिस्टम में आप चेंज लाएंगे तो देयर विल बी प्रॉब्लम्स, रेजिस्टेंस तो आएगी। और इसका मतलब ये भी है कि तमाम जो फरीकैन हैं, तमाम जो प्लेयर्स हैं इस पूरी मार्केट में, उनको कोऑपरेट भी करना है और उसको बेहतर भी बनाना है। और सबसे फायदा जो जाहिर है आवाम को ट्रांसपेरेंसी, शफाफियत के साथ भी होना चाहिए। वक्त क्योंकि खत्म हो गया अब दोनों का, बहुत बहुत शुक्रिया। इंडिया के सबसे बड़े न्यूक्लियर पावर प्लांट से मुतल्लिक मुबैना तौर पर हजारों हसास दस्तावेजात लीक होने के बाद साइबर सिक्योरिटी पर नए सवालात उठने लगे हैं। अगरचे हुकाम का कहना है कि रिएक्टर सिस्टम्स महफूज हैं, लेकिन माहिरीन मुस्तकबिल के मुमकिना खदशात से खबरदार कर रहे हैं। तफसील जानते हैं अलवीना साजिद की इस रिपोर्ट में। जरा सोचिए, इंडिया का सबसे बड़ा पावर प्लांट, डाइवर्स एनर्जी का अहम सतून, और उसी से मुतल्लिक 19,000 फाइल्स डार्क वेब पर। बैनुल-अक़वामी खबर रसां एजेंसी रॉयटर्स ने हाल ही में खबर दी है कि भारत के सबसे बड़े न्यूक्लियर पावर प्लांट कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट से मुतल्लिक 19,000 फाइल्स मुबैना तौर पर डार्क वेब पर सामने आई हैं। कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट भारत के 7 न्यूक्लियर पावर प्लांट्स में सबसे बड़ा है। वर्ल्ड लीक्स नामी एक रैंसमवेयर ग्रुप ने प्लांट के कॉन्ट्रैक्टर रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर के सर्वर से प्लांट से मुताल्लिक दस्तावेजात चुरा कर ऑनलाइन पोस्ट की। वर्ल्ड लीक्स की वेबसाइट पर मौजूद रिलायंस ग्रुप की मुबैना तौर पर लीक होने वाली 8,58,000 फाइलों में से तकरीबन 19,000 फाइलें इंतहाई हसास नौयत की बताई जा रही हैं। भारत के मारूफ अंग्रेजी अखबार द टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक भारत की न्यूक्लियर पावर कॉरपोरेशन NPCIL ने इस बात की नफी करते हुए वाज़ेह किया है कि प्लांट के न्यूक्लियर सेफ्टी या सिक्योरिटी सिस्टम्स मुतासर नहीं हुए और सामने आने वाली मालूमात सिर्फ मुआवन या गैर हसास इंफ्रास्ट्रक्चर से मुताल्लिक हैं। NPCIL भारतीय हुकूमत का एक सरकारी इदारा है जो महकमा एटमी तवानाई के ज़ेरे इंतज़ाम काम करता है। उनका कहना था कि ये दस्तावेजात ज़्यादातर कुडनकुलम प्लांट के ज़ेरे तामीर यूनिट 3 और 4 से मुताल्लिक हैं और इनमें न्यूक्लियर रिएक्टर के बुनियादी निज़ाम के डिज़ाइन शामिल नहीं हैं, जो रूस की जौहरी कंपनी रोसाटॉम फराहम करती है। रॉयटर्स के मुताबिक लीक होने वाली दस्तावेजात में वेंटिलेशन और कूलिंग सिस्टम्स के इंजीनियरिंग मैप्स, कंट्रोल रूम का फ्लोर प्लान, आलात की जांच की रिपोर्ट्स, सप्लायर्स की फहरिस्त, वेंडर्स तजावीज़, मीटिंग्स का रिकॉर्ड और इंश्योरेंस पॉलिसी की दस्तावेजात शामिल हैं। तफसीलात के मुताबिक ये रिकॉर्ड 2016 से 2025 के दरमियान का है, ताहम रॉयटर्स इनकी आज़ादाना तस्दीक नहीं कर सका। दूसरी तरफ रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर भी जज़वी डाटा ब्रीच की तस्दीक कर चुका है और भारत का सरकारी साइबर सिक्योरिटी रिस्पांस इदारा CERT-IN इस मामले की तहकीकात भी कर रहा है। तहकीकात तो चल रही हैं, लेकिन साइबर सिक्योरिटी के माहिर निकोलस रॉथ का कहना है कि अगरचे इस साइबर अटैक में न्यूक्लियर प्लांट का सबसे हसास हिस्सा रिएक्टर के कंट्रोल सिस्टम्स का डाटा महफूज रहा,
پھر بھی ایسے ڈیٹا لیکس حساس تنصیبات کے سپلائر نیٹ ورک، ڈیزائن اور معاون نظام کے بارے میں اہم معلومات فراہم کر سکتے ہیں، جنہیں مستقبل میں سائبر حملوں کی منصوبہ بندی میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یاد رہے کہ دنیا میں ڈیٹا بریچز سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والے ممالک میں بھارت تیسرے نمبر پر آتا ہے، اور یہ بھی پہلی بار نہیں کہ کوڈن کولم نیوکلیئر پلانٹ کا نام کسی سائبر حملے سے جوڑا گیا ہو۔ 2019 میں بھی اس کے انتظامی نیٹ ورک میں شمالی کوریا ہیکرز کی جانب سے میل ویئر اٹیک کی نشاندہی ہوئی تھی، تاہم تب بھی حکام کی جانب سے یہی کہا گیا تھا کہ پلانٹ کے آپریشنل سسٹمز متاثر نہیں ہوئے۔ ایک حالیہ سائبر سیکیورٹی رپورٹ کے مطابق بھارت میں گزشتہ سال تقریباً 2,89,00,000 اکاؤنٹس ڈیٹا بریچ کا شکار ہوئے تھے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا دا اسٹوری بیہائنڈ۔ فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا، ہمیں اجازت دیجیے۔ سی یو دی نیکسٹ شو۔ خدا حافظ۔